نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد محترم معزز سامعین و ناظرین مفتی سعید الرحمان سعدی آپ کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں. معزز سامعین آج کے اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ العزیز خواب کے اندر کلونجی دیکھنے کی تعبیریں بیان کریں گے کہ اگر کوئی مرد عورت خواب میں کلونجی جو چھوٹے چھوٹے سے بلیک دانے ہوتے ہیں کالے رنگ کے سیاہ رنگ کے اگر کوئی وہ خواب میں لیتے دیتے یا ان کو خریدتے یا ان کو پیستے یا ان کو سالن میں ڈالتے یا ان کو ویسے چباتے دیکھے تو اس کی کیا کیا تعبیریں ہو سکتی ہیں. اگر کوئی مرد یا عورت خواب میں کلونجی دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا بیمار ہے تو صحت ملے گی اور اگر صحت مند ہے تو اس کی صحت میں مزید اضافہ اور بہتری آنے جسمانی طور پر صحت عافیت سلامتی اور فٹ ہونے کی نشانی ہے. اسی طرح اگر کوئی مرد عورت خواب میں کلونجی دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی غم رنج تکلیف پیش آ سکتی ہے. اسی طرح اگر کسی مرد عورت نے خواب میں کلونجی کو کھاتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھا تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی نقصان کوئی تنگی پیش آ سکتی ہے. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں کلونجی لیتے ہوئے کلونجی جمع کرتے ہوئے اپنے پاس بہت ساری کلونجی پڑے ہوئے دیکھے تو اس کی تعبیر بھی یہی ہے کہ خواب دیکھنے والے کو بہت زیادہ غم اور رنج پیش آ سکتا ہے.